محکمہ موسمیات کے مطابق آج برطانیہ کے بیشتر حصوں میں مطلع صاف رہے گا۔ ملک کے بیشتر حصوں میں آج سورج اپنی چمک دکھائے گا، یہ رپورٹ دیکھیے۔ گلاسگو اور کارڈف میں بھی سورج مکھڑا دکھائے گا۔ کارڈف میں درجہ حرارت 11 جبکہ گلاسگو میں 10 رہنے کا امکان ہے۔ مانچسٹر میں بھی آج سورج چمکے گا، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 جبکہ کم سے کم 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لندن میں آج مطلع صاف رہے گا، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 جبکہ کم سے کم 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ برمنگھم میں بھی سورج چمکے گا، تاہم درجہ حرارت 3 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرنے کی توقع ہے۔ لیڈز میں مطلع ابر آلود رہے گا، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 جبکہ کم سے کم 4 رہنے کا امکان ہے۔